बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। माय नेम इज सना सुल्ताना, PhD स्कॉलर फ्रॉम भाउद्दीन ज़िक्र यूनिवर्सिटी मुल्तान। अच्छा, तो अब हमारा ये 15 लेक्चर है, इसके बाद हमारा इंशाल्लाह लास्ट लेक्चर होगा। तो ये आज के लेक्चर में आप लोगों को बता देती हूँ कि हम लोग क्या पढ़ने जा रहे हैं। हम लोग आज के लेक्चर में देखने जा रहे हैं कॉम्पैक्ट स्पेसेस इन टोपोलॉजिकल स्पेस। टोपोलॉजिकल स्पेस में कॉम्पैक्ट स्पेसेस क्या होते हैं, आप लोगों ने ये रियल एनालिसिस में भी पढ़ा हुआ होगा, तो आप लोगों के लिए ये ज़्यादा मुश्किल और ज़्यादा डिफ़िकल्ट वो नहीं होगा। तो अच्छा, तो ना ये इसकी ना आप लोगों को ना वो बता देती हूँ। कनेक्टेड स्पेसेस हम लोग देख चुके हैं, इसकी एग्जांपल्स मैं आप लोगों को करवा चुकी हूँ, इसकी डेफिनेशन भी आप लोगों को करवा चुकी हूँ। इससे रिलेटेड जो थ्योरम थे वो सारे के सारे 1 to all मैंने जहाँ देना था वहाँ दे दिया है। और ना अब आप लोगों ने वहाँ से जाके ना कीजिएगा भी सही। आप लोगों ने ये नहीं समझना कि भाई हाँ भाई हमारे वो नहीं है, वहाँ से पेपर आएगा। तो थ्योरम्स में कहीं से भी उठा सकती हूँ, ख़ास तौर पे जिनके ऊपर मैं मेहनत कर रही हूँ उनको एक एक चीज़ समझा रही हूँ। अपने चैनल पर मैंने जो कुछ डाल दिया है ना वो सारा आप लोगों के पेपर में इंक्लूड होगा। तो ना इसलिए वहाँ पर प्रिपरेशन करनी अपनी स्टार्ट कर दें। वैसे तो आप लोगों को क्या टेंशन, सारा का सारा तो आप लोगों ने निकल लगाना है। 24 घंटे में एक पेपर होगा ना। चलें ठीक है, खैर अल्लाह ताला आपकी दुआएं रंग लाए, ऐसा हो जाए। लेकिन ना खैर चलते हैं अब अपने उस पर। क्या है आज के टॉपिक का नाम है कॉम्पैक्ट स्पेसेस, उनकी एग्जांपल्स और उससे ये करैक्टरिस्टिक मतलब उसकी प्रॉपर्टीज़ वगैरह थ्योरम्स वगैरह आप लोगों को दिखाती हैं। और आज के टॉपिक में ये भी है प्रोडक्टिव प्रॉपर्टी और BW प्रॉपर्टी। ये होती है बोल्ज़ानो वर्सेस थ्योरम ये, और ये प्रोडक्टिव प्रॉपर्टी मतलब ये प्रोडक्टिव थ्योरम और ये बोल्ज़ानो वर्सेस थ्योरम है। और एक और है अकाउंटेबली कॉम्पैक्ट स्पेसेस। तो इनकी डेफिनेशन तो करवा दूंगी आप लोगों को। इनके थ्योरम्स बहुत ज़्यादा हैं, बहुत ज़्यादा। कनेक्टेड स्पेसेस और वो जो ऊपर रेगुलर स्पेसेस पढ़े हैं उनको कंबाइन करके पता नहीं क्या निकाल रहा है। तो थ्योरम्स बहुत ज़्यादा हैं। थ्योरम्स में मुझे अगर टाइम मिला तो मैं एक एक करके वहाँ पर डाल दूँगी, अगर ना मिला तो बस ये डेफिनेशंस और इनके कॉन्सेप्ट और इनकी एग्जांपल से काम चलाते हैं। चलो आ जाओ हम चलते हैं अपने टॉपिक पर। ये है कॉम्पैक्टनेस इन टोपोलॉजिकल स्पेसेस। ओके, तो कॉम्पैक्टनेस की डेफिनेशन आप लोगों के सामने है, गौर से इसे पढ़िएगा। क्या कहता है कॉम्पैक्टनेस की डेफिनेशन में। टोपोलॉजिकल स्पेस, आप लोगों को पता है टोपोलॉजिकल स्पेस क्या होता है, एक्स होता है। इज सेड टू बी कॉम्पैक्ट, हम उसे कॉम्पैक्ट बोलेंगे इफ एवरी ओपन से तो हमें पता चल गया, ओपन से हमने टा के कुछ एलिमेंट्स लेने हैं। कवर्ड का मतलब क्या होता है, एवरी ओपन कवर फॉर एक्स हैज़ अ फाइनाइट सब कवर। अच्छा ठीक। अब सवाल पैदा होता है ये सब कवर क्या होता है, और सवाल पैदा होता है ये ओपन कवर क्या होता है। तो अब वो उसका जवाब लेने के लिए हम लोगों को ये आप लोगों की ये दूसरी वाली बुक थी जनरल टोपोलॉजी बाय राहील अहमद। तो ये यहाँ पे इन्होंने था ये पढ़ाया हुआ, ओपन कवर भी पढ़ाया हुआ है, सब कवर भी पढ़ाया हुआ है। और इसका कॉन्सेप्ट मैं आप लोगों को दे दी होता क्या है। आपने कुछ ना टा के कुछ एलिमेंट्स ऐसे देखने हैं, कुछ सबसेट्स ऐसे देखने हैं जिनका यूनियन करने से पूरा का पूरा एक्स बन जाए। तो हम इसे क्या बोलते हैं, ओपन। हाँ भाई टा के एलिमेंट्स करते हैं। कवर, क्योंकि उसने पूरे के पूरे एक्स को कवर कर लिया है तो हम इसे क्या बोलेंगे, ओपन कवर बोलेंगे। आज जो पढ़े लिखे अंदाज में इसकी डेफिनेशन देखते हैं। लेट एक्स स्टार बी अ टोपोलॉजिकल स्पेस देन अ कलेक्शन ऑफ ओपन सबसेट्स। और अब देखो ये देखो ओपन सबसेट्स मतलब क्या, मतलब ये है कि टा के एलिमेंट्स आपने पकड़ने हैं, टा के एलिमेंट्स पकड़ने हैं, ठीक है। अब शायद वो 3 हो सकते हैं, 4 हो सकते हैं, आपने खुद ही देख लेना है कि उनको यूनियन करने से पूरा का पूरा एक्स बन जाए। अगर ऐसा बन जाता है तो आपने तो वो बनाना है, उन सारे सेट्स को पकड़ के एक सेट में बंद कर देना है। और इस कलेक्शन को क्या बोलेंगे, दिस कलेक्शन इज सेड टू बी ओपन कवर। इस कलेक्शन को हम ओपन कवर बोलेंगे इफ अगर इन सारे एलिमेंट्स का यूनियन करने से पूरा का पूरा एक्स बन गया तो हम इसे बोलेंगे ये हमारा ये कलेक्शन है। हम इस कलेक्शन को बोलेंगे कि ये हमारे पास क्या है, ओपन कवर है। आज इसके नीचे ये देखो ये एक्स को अगर वो कवर कर लेगा तो हम इसे बोलेंगे ओपन कवर है। अच्छा, और जो इसकी एग्जांपल देखो, इसकी एग्जांपल बड़ी इंटरेस्टिंग है। कहता है रेल लाइन आर के बारे में बात हो रही है, आर विद यूजुअल टोपोलॉजी। और आपको एक कलेक्शन दिया गया, ये कलेक्शन है और इसे ज़रा गौर से देखो, अंदर सारे के सारे ओपन सेट्स पड़े हैं। अच्छा, एक और चीज़ ज़रा गौर से देखो, और यहाँ बताया जा रहा है n बिलोंग्स टू नेचुरल नंबर। नेचुरल नंबर स्टार्ट कहाँ से होता है, 1 2 3 एंड सो ऑन।
تو اب ذرا غور سے دیکھو, اگر میں رکھوں 1 تو میرا کون سا انٹرول بنے گا؟ -1 2 1 اوپن انٹرول, مطلب یہ دیکھو اوپن آئے گا اور یہ بھی اوپن آئے گا. اگر کلوز ہوتا تو یہ فل ہو جاتے, کالے یہاں ڈاٹ لگے ہوئے ہوتے. اچھا چلو ٹھیک ہے, -1 سے 1 تک یہ ہمارے پاس 1 بن گیا, تو یس اوپن سیٹ. اسی طرح اگر میں کیا کروں آپ کا 2 کیا ہے -2 سے لے کر 2 تک, تو اتنی بڑی لائن آ جائے گی. ایک اور یہ مطلب اس پہلے والے سے بڑا سیٹ آ جائے گا. اگر میں 3 رکھوں تو -3 سے 3 تک ایک اور بڑی لائن آ جائے گی. اتنا سارا بڑا سیٹ بن جائے گا جس میں 1 والا بھی ہے, 2 والا بھی ہے, اور سارے ہیں. تو اینڈ سو آن. تو اس میں یہ سارے کے سارے کیا ہیں؟ اوپن سیٹس ہم نے سارے پکڑ لیے ہیں, سب سیٹس پکڑ لیے ہیں آر کے, جن کا یونین کرنے سے پورا کا پورا آر بنتا ہے. آپ کر کے دیکھ لیجئے گا, ان ساروں کا یونین کرو, آپ کے پاس آنسر پورا کا پورا آر آئے گا. اسی طرح اب ایک اور سیٹ آیا ہمارے پاس ایکس. اگر آپ کو صرف اوپن انٹرول 0 to 1 دے دیا جائے, مطلب 0 سے لے کر 1 تک ایک اوپن انٹرول ہے, اور آپ سے پوچھا جاتا ہے کہ بتاؤ بھائی کیا یہ, اب اس کو اب ہم کور دیکھیں گے, کور کیا ہے اس کو آپ لوگوں کو تب سمجھ آئے گی. اور یہ اس میں ایک مسٹیک ہوئی ہے, یہاں پہ -0 نہیں کرنا. آپ لوگوں کو پتہ ہے نیچرل نمبر میں 0 کہاں سے آیا, تو یہ اس بک سے مسٹیک ہوئی ہوئی ہے. وہ کہتا ہے n میں سے 0 مائنس کر دو. او بھائی n میں 0 ہے ہی نہیں, تو ہم مائنس کیوں کریں؟ ٹھیک ہے, بات سمجھ آ رہی ہے نا. تو آپ کا یہ جو n ہے وہ کہاں سے لے کر کہاں تک ہے؟ 1 سے لے کر n تو انفینٹی تک جاتا جا رہا ہے. تو یہ n جو ہے چلتا 1 ہوگا, 2 ہوگا, 3 ہوگا, اینڈ سو آن. اس کو نا میں اپنے چینل پہ نا اس کو نا میں نے ہاتھ سے لکھ کر نا نوٹس بہت اچھے بنائے ہیں, میں اپنے چینل پہ ڈالوں گی. ابھی آپ لوگوں کو تو کسی طرح سے لیکچر بنانا تھا, تو میں اس لیے جلدی بیٹھ گئی, پریپریشن میں نے نہیں کی ہوئی, تو اس لیے میں نا آپ لوگوں کو وہاں پہ ڈالوں گی ڈیٹیل, ذرا وہاں پہ جا کے ذرا دیکھ لیجیے گا. تو اچھا, تو ایک اور ہمارے پاس کیا ہے, یہ ہمارے پاس ہے 1/n. ہمارے پاس آپ ذرا یہ رکھو, یہ کیا ہے 1. اگر میرا n 1 ہوگا تو یہ کیا ہے 1 سے لے کر 1 تک. 1 سے لے کر 1 تک سے اس کا مطلب ہے صرف ایک ڈاٹ کی بات ہو رہی ہے, جو کہ یہی اس پوائنٹ کی بات ہو رہی ہے. اگر یہ ہو جائے 2, یہ ہو جائے گا انٹرول بن جائے گا 1 سے لے کر 1/2 کیا ہوتا ہے 0.5. یہ دیکھو یہ 0 کھڑا ہے اور یہ 1 کھڑا ہے, اور ان کا 0.5 ہوتا ہے درمیان میں. اب انٹرول کون سا آ گیا؟ یہ یہاں سے لے کر یہاں تک, یہ پوری لائن آ جائے گی. اس کے بعد اگلا کیا ہے 1/3. 1/3 ہوتا ہے 0.33, وہ یہاں ہوتا ہے 0 کے اور قریب. اب اگلی لائن کیا آ جائے گی 0.33 سے لے کر 1 تک, اور بڑا انٹرول آ گیا. اسی طرح یہ سارے کے سارے اوپن انٹرولز ہیں نا, آپ ان ساروں کا یونین کرو, یہ ہمارے پاس یہ انٹرول پورا کا پورا یہ 0-1 بنے گا. اور مزے کی بات اس میں یہ جو انٹرول ہے 0-1, اس کے اندر خود 0 انکلوڈ نہیں کر رہا. تو آپ لوگوں میں کوئی یہ نہیں سوچ سکتا اگر میرا n انفینٹی ہو گیا تو انفینٹی سے لے کر 0 تک 1 تک ہمارا کیا بنے گا. تو بھائی 0 جب ہے ہی نہیں تمہارے اس سیٹ میں, تو پھر انفینٹی تو ہونے کا چانس ہی نہیں آتا. آ رہی ہے بات سمجھ یا نہیں آ رہی؟ چلو خیر آگے چلتے ہیں, اتنی ڈیٹیل میں نہیں جاتے, اتنی ڈیٹیل پہ یہ ہے بھی نہیں. اچھا, اب آگے سوال پوچھا جاتا ہے, آپ نے مجھے پیچھے کمپیکٹنس کی ڈیفینیشن پڑھی تھی, اس میں 2 چیزیں آپ سے پوچھی گئی تھی. ایک اس میں یوز ہو رہا تھا اوپن کور, دوسرا یوز ہو رہا تھا اوپن سب کور. اس کو میں آپ کو کنسیپٹ دے دیتی ہوں. کنسیپٹ بس اتنا ہے کہ پکا اوپن کور کا کچھ ایلیمنٹس پکڑ کے ایک نیا سیٹ بنا لو, اور وہ جو نیا سیٹ بنا ہے اس کے اندر 2 خاصیت ہیں. ایک, ان ساروں کا یونین کرو گے ایکس آئے گا, اس کا مطلب ہے وہ ایکس کا کور بن رہا ہے. دوسری خاصیت یہ ہے کہ اس کے سارے ایلیمنٹ آپ نے اوپر, وہ جو آپ کا مین کور تھا, اوپن کور تھا, اس میں سے کچھ ایلیمنٹ آپ نے لیا ہے. تو اس میں 2 خاصیت ہے. ایک تو اس کا سب سیٹ ہے, وہ جو مین کور تھا اس کا سب کور ہے, اس سب سیٹ ہے اس لیے اسے بولا جا رہا ہے سب کور. اور دوسری اس میں خاص بات یہ ہے ایکس کے سارے ایلیمنٹ کو جو کام پیرنٹ کور کر رہا تھا, یہ نیچے والا سب کور بھی وہی کام کر رہا ہے, اس لیے اس کا نام ہم نے کیا رکھا ہے سب کور رکھا ہے. تو آج اس کی ڈیفینیشن دیکھتے ہیں. وہی اب دیکھو ڈیفینیشن میں بھی وہ چیز کے بول رہا ہے سب کور آف این اوپن کور, اوپن کور کا سب کور. تو نا اچھا, اس کی ڈیفینیشن بتاتے ہیں. اس کی ڈیفینیشن بھی یہاں پہ غلط لکھی ہوئی ہے, وہاں پہ بھی میں نے اپنے نوٹ سے میں نے صحیح کر کے لکھ دیا. میں نا اپنے یہ نا وہاں پر ڈالتی ہوں. میں ابھی فی الحال تھوڑا سا نا نہیں کر سکی آپ لوگوں کے لیکچر کے لیے, بہت اچھا مٹیریل وہ نہیں کر سکی, تو میں انشاءاللہ یہ لیکچر وہاں پہ ڈال کے نا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر ضرور کروں گی, تو اس لیے تھوڑا سا مائنڈ مت کیجیے گا. اچھا آ جاؤ, اب ہمارے پاس کیا کہتے ہیں سب سیٹ آف این اوپن کور. اب وہی بات اس نے کی ہے, اوپن کور اور اس کا اوپن کور کا سب سیٹ پکڑو, مطلب اوپن کور سے کچھ ایلیمنٹ سلیکٹ کر لو. آپ ذرا عقل یوز کیجیے گا, ایسے ایلیمنٹ سلیکٹ کر دیجیے گا جن کا یونین کرنے سے پورا کا پورا ایکس بن رہا ہو. سب سیٹ آف اوپن کور دیٹ از اسٹل آگے اس نے مسنگ کر دیا. اسٹل کیا
تو اسٹل بتا دیتی ہوں دیٹ از اسٹل اے کور آف ایکس. یہ فور ایکس وہ تب بھی بے شک اس کا سب سیٹ ہے لیکن وہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ سب سیٹ تو ہے لیکن وہ اس کا کور ہی نہیں بن رہا ایکس کا, تو وہ اسٹل کور بھی ہے اور اوپن کور کا سب سیٹ بھی ہے. تو ہم اسے بولیں گے یس یو آر سب کور. تو اور یہ نیچے اس کی ایگزامپل میتھمیٹیکل فارم آ گئی ہے. وہ کہتے ہیں مین کور ہمارے ہم کس سے ڈینوٹ کر رہے ہیں, سی سے ڈینوٹ کر رہے ہیں. اچھا از این اوپن کور فور ایکس. اور اب ایک نیا کور بنایا ہے اس کو ڈیٹ بتا رہا ہے کہ کس سے ڈینوٹ کیا ہے. ہاں یہ ہے کہ اگر وہ اے الفا تھے تو یہاں اے الفا ڈیش ہے, اور الفا اگر آپ کا ڈبلیو سے بلونگ کر رہا تھا تو الفا ڈیش آپ کا ڈبلیو ڈیش سے بلونگ کر رہا ہے, اور ڈبلیو ڈیش جو ہے وہ اومیگا کا سب سیٹ ہے. تو اس کا کور سب کور فور سی, یہ سب کور ہے سی کا. اور مزے کی بات یہ سب کور تب ہوگا اف اگر ان ساروں کا آپ یونین لگاؤ گے تو آنسر آپ کے پاس ایکس آئے گا. تو اچھا تو نا یہ آپ نے اوپن کور بھی دیکھ لیا, آپ نے سب کور بھی دیکھ لیا. اب میں چلتی ہوں وہاں پر, اور یہاں پہ ایک اور یہ وہ والی ڈیفینیشن بھی غور سے دیکھیے گا. یہ بھی ڈیفینیشن یہ جو میں آپ کو لیل آف ڈیفینیشن بتانے جا رہی ہے. میں ٹاپک آپ لوگوں کو اسکپ کروا کے آگے چلی گئی تھی لیکن یہ ٹاپک یوز ہو رہا ہے اور کام کی چیز ہے اور یہ ٹیسٹوں میں بھی پوچھا جاتا ہے, اس لیے میں آپ کو اس کو کروانے کی طرف واپس آئی ہوں. اچھا یہاں نہیں, یہ ہم کہاں جاتے ہیں, یہاں ڈیفینیشن ذرا غور سے دیکھو. ٹوپولوجیکل اسپیس از سیڈ ٹو بی کمپیکٹ. ہم اسے کمپیکٹ بولیں گے اف ایوری اوپن کور, کہ جتنے بھی اوپن کور ہیں آپ کو پتہ ہے اس ایک سیٹ کو ہم کمپیکٹ کب بولیں گے, اس کے جتنے بھی اوپن کور ہیں. اب اس کے اوپن کور تو آپ ایزیلی نکال سکتے ہو نا. اس کے جتنے بھی اوپن کور ہیں فور ایکس ہیز اے فائنائٹ, ادھر ورڈ یوز ہو رہا ہے فائنائٹ سب کور. وہ کہتا ہے جتنے بھی اوپن کور ہیں ان کے سارے سب کور آپ بنا سکتے ہو. وہ سب کور میں ایک نشانی ہوگی کہ وہ فائنائٹ ہوگا. فائنائٹ کیا ہوتا ہے, ایسے نمبر جن سے ہم کاؤنٹ کریں اور گنتی ختم ہو جائے, 2 3 4 5, ایسا نہ ہو انفائنائٹ ایسے نہیں ہو, وہ تو پھر انفائنائٹ بن جائے گا. دوسری پاسبلٹی ہوتی ہے گنتے جاؤ گن سکتے ہیں لیکن کبھی ہماری کاؤنٹنگ ختم ہی نہیں ہوگی. اسے بولتے ہیں کاؤنٹیبل سیٹ بولتے ہیں. کاؤنٹیبل, فائنائٹ اور انفائنائٹ میں آپ لوگوں کو فرق پتا ہو. اب آتے ہیں کہاں آتے ہیں ہم, لیل آف جو پیچھے ڈیفینیشن تھی, یا آؤ اب ذرا اس ڈیفینیشن کو غور سے پڑھو. کیا کہتا ہے ٹوپولوجیکل اسپیس از سیڈ ٹو بی لیل آف اسپیس اف ایوری اوپن کور. یہاں پہ وہی بات, وہاں پہ کہتا تھا کمپیکٹ میں بولوں گا اگر ایوری اوپن کور ہیز اے فائنائٹ, ادھر فائنائٹ تھا یہاں پہ کاؤنٹیبل سب کور ہے. اگر وہ کہتا ہے فائنائٹ سب کور ہے ہر اوپن کور کا, تو میں کیا بولوں گا اسے, کمپیکٹ. اچھا اگر ہمارے پاس کیا ہے اوپن کور کے کاؤنٹیبل فائنائٹ سب کور, نہیں فائنائٹ کور یہاں پہ یوز نہیں ہوگا, کاؤنٹیبل سب کور ہوں گے تو ہم اسے کیا بولیں گے, لیل آف اسپیس بولیں گے. اچھا اب تو یہ ہو گیا. اور اب یہ مزے کی بات, اور یہ ساری باتیں آپ لوگوں نے اچھی طرح سے یاد رکھنی ہے. یہ آپ لوگوں سے پبلک سروس کمیشن کے ٹیسٹ میں پوچھی جائے گی, اور وہ آئے ہوئے ہیں پبلک سروس کمیشن کے ٹیسٹ. آپ لوگوں کی ایم ایس سی ہوئی, اور میرے خیال سے ایم ایس سی اس بار شاید آپ اپلائی کر سکتے ہو یا نہیں کر سکتے. ایم ایس سی جس کی کمپلیٹ ہوتی ہے وہ اپلائی کر سکتے ہیں. چلیں خیر, تو اب پبلک سروس کمیشن کے ٹیسٹ آئے ہوئے ہیں, جس کی ایم ایس سی کمپلیٹ ہے وہ اپلائی کر لیجیے گا, اور وہاں پہ آپ دیکھیے گا یہی ٹیسٹ آپ لوگوں کے پوچھے جائیں گے آپ لوگوں سے. سیکنڈ کاؤنٹیبل اسپیس از فرسٹ کاؤنٹیبل. آپ لوگوں نے پیچھے یہ پڑھ لیا تھا سیکنڈ کاؤنٹیبل فرسٹ ہوتی ہے, دوسری بٹ کنورس از ناٹ ٹرو. ہاں جی ہمیں پتہ ہے بھائی. آگے سیکنڈ کاؤنٹیبل اسپیس سیپریبل بھی ہوتی ہے. واہ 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 واہ, سیکنڈ کاؤنٹیبل فرسٹ بھی ہے, سیکنڈ کاؤنٹیبل سیپریبل بھی ہے, اور مزے کی بات سیکنڈ کاؤنٹیبل اسپیس لیل آف اسپیس بھی ہے. واہ بھائی واہ, واہ بھائی واہ. اچھا اب پھر یاد ہوگا ہم لوگوں نے نا پیچھے تھیورمس پڑھے تھے, کیا کہتے تھے, T0 اسپیس اس کا سب اسپیس بھی T0, T1 اسپیس اس کا سب اسپیس بھی T0, T1 اینڈ سو آن پڑھتے تھے. پھر ایک یونیک تھیورم ایسا آیا تھا, وہ میرے خیال سے آئی تھنک نارمل اسپیس تھا, جس میں ہم کہتے تھے کلوز سب اسپیس آف نارمل اسپیس از نارمل. کلوزڈ ہو بھائی, صرف سب اسپیس ہونا کافی نہیں ہے, وہ کلوز بھی اسے ہونا پڑے گا تب جا کے وہ نارمل بنے گا. مجھے یاد نہیں ہے وہ کہ کون سے تھیورم تھا ایگزیکٹ, شاید نارمل تھا. اچھا اب یہاں اب لیلوف کی دیکھو, لیلوف بھی اس کی بھی وہی آکری ہے جیسی نارمل کی تھی. کیا کہتا ہے, کلوز سب اسپیس آف لیلوف اسپیس از لیلوف. تو یہ کچھ امپورٹنٹ مارکس ہیں جو آپ لوگوں کو پتا ہوں. اب میں چلتی ہوں اپنی دوسری بک کی طرف چلتی ہوں. اب یہ آپ کو میں پہلے کروا چکی ہوں, اب میں چل رہی ہوں اپنی دوسری بک کی طرف. اس میں اب ہمارا مٹیریل بہت زیادہ ہے, اور میں وہی دیکھ رہی تھی آپ لوگوں کو تو میں نے بہت کم پڑھایا ہے. اگر یہ مٹیریل آپ لوگوں کو پڑھا دیتی پھر تو ہمارے
खैर चलें, अब आप लोगों के बाद जितने आगे आने वाले स्टूडेंट्स हैं उनको फिर मैं अब इस बुक से पढ़ाऊँगी। आप लोगों को तो पिछली बुक से पढ़ाया ना ज़्यादातर, इनको अब नए आने वाले स्टूडेंट्स को इधर से पढ़ाऊँगी इंशाल्लाह। अच्छा चलो, अब हमारे पास क्या कहता है कि कॉम्पैक्ट स्पेस का हमें पता चल गया। एवरी ओपन कवर हैज़ अ फाइनाइट सब कवर, एवरी ओपन कवर हैज़ अ काउंटेबल सब कवर। फाइनाइट का वर्ड यूज़ हो जाएगा कॉम्पैक्ट बोलना, काउंटेबल का वर्ड यूज़ हो जाएगा लील ऑफ स्पेस बोलना। आज भाई इसकी काउंटेबल की एग्जांपल देखो, कॉम्पैक्टनेस की एग्जांपल देखो। वो कहता है अगर एक्स आपका कोई भी सेट हो, मैं एक्स पे कोई शर्त नहीं लगाता, लेकिन टोपोलॉजी आपकी इनडिस्क्रीट हो। इनडिस्क्रीट टोपोलॉजी क्या होती है? जिसमें फाई होता है और एक्स होता है, उसके बारे में यहाँ पे बात हो रही है। अगर ये दोनों आप एक्स को मैं कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाता, लेकिन ता को कहते हैं कि तू हर हाल में इनडिस्क्रीट होगा, फिर मैं गारंटी देता हूँ कि एक्स आपका 100% कॉम्पैक्ट होगा। ओके, बात समझ आ रही है? हमने क्या कहा था, तो ऐसे कुछ ओपन सेट्स पकड़ो जिनका यूनियन करने से पूरा का पूरा एक्स आ जाए। इन डिस्क्रीट टोपोलॉजी में पढ़ो, देखो खाली सेट है और एक्स है, इन दोनों का यूनियन करोगे आपके पास एक्स आ जाएगा, तो आपको इजीली आपका एक ओपन कवर आपको मिल गया। तो खैर एक्स आपको कॉम्पैक्टनेस की एक एग्जांपल पता चल गई। दूसरी, एक्स के बारे में बात बताया जा रहा है कि ये हमारा फाइनाइट सेट है। फाइनाइट सेट मतलब अंदर 2 या 3 या 4 एलिमेंट्स होंगे, या 10 या 20 हो सकते हैं। अच्छा, देन फॉर एनी टोपोलॉजी, वो कहता है अगर आपका एक्स फाइनाइट है, ता के ऊपर मैं कोई शर्त नहीं लगाता, ऐसा हो ऐसा हो ऐसा हो, वो कहता है कोई शर्त नहीं लगाता। अगर आपका सिर्फ एक्स फाइनाइट है, और बच्चों ये बातें मैं बार बार बता रही हूँ आप लोगों को पढ़ाते वक्त, मैं रट्टे मार रही हूँ क्योंकि मैंने पब्लिक सर्विस कमीशन के टेस्ट देने हैं। आप लोग भी इन्हें अच्छी तरह से कर लीजिएगा, साथ साथ रट्टे लगाते नहीं, ये समझ के करने वाली चीज़ें और बड़ी कीमती चीज़ें हैं, और ये बातें पूछी जाती हैं। अगर आप लोगों ने यहीं पर अच्छी तरह से पढ़ ली ना, सारी ज़िंदगी मुझे दुआएँ देते रहोगे। अच्छा, अगर एक्स हमारे पास क्या है? फाइनाइट है, ता हमारे पास क्या है? कोई भी टोपोलॉजी है, तो हम इसे क्या बोलते हैं? इस केस में भी हमारे पास एक्स और ता दोनों को क्या बन जाएंगे? कॉम्पैक्ट बन जाएंगे। अच्छा, अब अगला केस दे रहा है, वो कहता है एक्स कोई भी सेट हो और ता, और वो कहता है एक्स का कोई एक सबसेट पकड़ो। अगर ता में आपको कुछ चीज़ें नज़र आए, एक आपको नज़र आए फाई, दूसरा एक्स तो 100% होगा, ये दोनों सेट तो ज़रूर होंगे। तीसरे 2 चीज़ें नहीं, और ये सेट ए और साथ इसका कम्प्लीमेंट, अगर ये भी नज़र आ गया तो इस किस्म के एक्स और टा दोनों क्या होंगे? 100% कॉम्पैक्ट होंगे। क्यों? ज़रा गौर से देखो, कॉम्पैक्टनेस की डेफिनेशन क्या है? टा के 2 एलिमेंट ऐसे हों जिनका यूनियन करने से एक्स आ जाए। तो हाँ भाई, ये एक ए है, दूसरा क्या है? एक कम्प्लीमेंट है। आप इन दोनों का यूनियन करो, एक्स बन रहा है आपके पास। वाह, तो हम इसे एक्स कॉम्पैक्टनेस की आपकी वो कंप्लीट हो रही है, प्रॉपर्टी कंप्लीट हो रही है। तो अच्छा, अब ये नीचे रिमार्क, और ये रिमार्क में ये बड़ा अच्छा लगा, बड़ा इंपॉर्टेंट लगा। इस रिमार्क को आप लोगों को दिखाती हूँ। ये रिमार्क क्या कहता है? ये रिमार्क कहता है इफ़ एक्स इज कॉम्पैक्ट, अगर वो कहता है एक्स कॉम्पैक्ट है, कॉम्पैक्ट का मतलब क्या है? ओपन कवर हैज़ अ फाइनाइट सब कवर, देन इट इज़ लील ऑफ। वो कहता है फिर अगर फाइनाइट जो है, फाइनाइट को दूसरे अल्फाज में हम कह सकते हैं कि हाँ भाई ये काउंटेबल है। कोई सेट फाइनाइट हो, हम कह सकते हैं ना वो काउंटेबल है। क्यों भाई, क्यों कहेंगे काउंटेबल? खुद सोचो, काउंटेबल कहता है ऐसा सेट जिसके एलिमेंट हम काउंट कर सकें। तो ज़रा देखो, फाइनाइट सेट है, आप उसके एलिमेंट काउंट नहीं कर सकते, 1 2 3, उसमें काउंटिंग ख़त्म नहीं होती, इसमें फाइनाइट वाले सेट में काउंटिंग ख़त्म हो जाएगी। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कॉम्पैक्ट लील ऑफ तो हो सकता है, लेकिन लील ऑफ जो है वो कॉम्पैक्ट नहीं हो सकता। और ये बड़ी इंपॉर्टेंट एग्जांपल है, आप लोगों से पूछी जा सकती है। ये पेपरों में सवाल ऐसे नहीं आते जो गिवन होता है और वो कहते हैं चलो भाई इसे लिख लो ताकि बच्चे उसी वक्त पकड़ के थापा करें। ऐसा नहीं होता, बच्चे 5 मिनट में पेपर करके भाग जाएं, ये टीचर की इंटेंशन नहीं होती। टीचर क्या करता है? टीचर कहता है गिवन एग्जाम्पल विच इज लील ऑफ बट नॉट कॉम्पैक्ट, जो लील ऑफ तो हो लेकिन कॉम्पैक्ट ना हो। अब उसका जवाब देखो नीचे दिया हुआ है, वो कहता है अगर x आपका ये है और टा हमारी डिस्क्रीट टोपोलॉजी है तो 100% ये दोनों x और टा मिलकर लील ऑफ स्पेस बनाएंगे। फिर वो बता रहा है कि लेकिन ये जो ये स्पेस है ये कॉम्पैक्ट नहीं है। भाई कॉम्पैक्ट नहीं है, रीज़न भी उसने बता दिया। वो कहता है आपके पास डिस्क्रीट स्पेस है, मतलब इसमें खाली सेट, सिंगलटन, फिर डबल डबल, ट्रिपल ट्रिपल एंड सो ऑन, और फिर एंड में फाइनल सेट भी आता है। वो कहता है अगर मैं सिंगलटन्स का पकड़ के सेट बनाऊं, वो कहता है ये ओपन कवर तो है लेकिन इसका कोई फाइनाइट सब कवर एग्जिस्ट नहीं करता। तो यहाँ पे हमारे पास फाइनाइट सब कवर ना, क्योंकि ये जो इसका अगर मैं सब कवर बनाऊंगी भी सही ना, वो काउंटेबल तो होगा लेकिन वो फाइनाइट नहीं होगा, क्योंकि एन आपके पास क्या है, ये जो एक्स है वो हमारे पास इनफाइनाइट है। तो एक तो ये चीज़ हो गई हमारे पास। हम इसे फिर आपके पास एक बड़ी अच्छी एग्जांपल आ गई है। अब चलते हैं आगे। हमारे पास क्या कहता है, आगे ये क्या कहता है
آگے چلتے ہیں. آگے یہ تھیورم ہے, اس تھیورم کو آپ لوگ اس میں کر لیجیے گا, اسائنمنٹ میں کر لیجیے گا میرے خیال سے. اوہو یہ تو پیج اگلے اس کا پروف ہی کمپلیٹ نہیں ہے. چلو ٹھیک ہے, میں اسائنمنٹ دیکھتی ہوں. فائنائٹ انٹرسیکشن پراپرٹی آ گئی ہے ادھر. اچھا, اور فائنائٹ انٹرسیکشن پراپرٹی آ گئی ہے. اور یہ تھیورم ہے 130 پیج پر ہے. ایوری کلوز سب اسپیس آف اے کمپیکٹ سیٹ, کمپیکٹ اسپیس کا جتنے بھی کلوز سب اسپیس آپ پکڑیں گے 100% وہ کمپیکٹ ہوں گے. یہ میں کوشش کروں گی اپنے چینل پہ بھی یہ ان کے پروف نہ کر کے نا وہاں پہ ڈیٹیل سے آپ لوگوں کو سمجھا دوں گی. اور یہ جو جس کے اوپر ویری امپورٹنٹ لکھا ہوا ہے 131 پیج پہ یہ والا تھیورم, یہ آپ لوگ اسائنمنٹ میں کر لیجیے گا. اور بس نہیں, اتنے کافی ہیں. اور باقی یہ جتنے بھی تھیورمز ہیں یہ میں اگر مجھے ٹائم ملتا ہے تو میں اپنے چینل پہ اس کو آپ لوگوں کو سمجھا کے چیر پھاڑ کر کے وہاں پہ پڑھا دوں گی. ٹھیک ہے بچوں, چلو بچوں اپنی دعا میں بہت زیادہ یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.